وزیراعظم عمران خان کے مشیر برائے صنعت و تجارت عبدالرزاق داؤد نے خود پر ہونے والی تنقید کے جواب میں واضح کیا ہے کہ وہ ڈیسکون کمپنی کے صرف شیئر ہولڈر ہیں، ان کی کمپنی کو مہمند ڈیم کا ٹھیکہ ملنا مفادات کا ٹکراؤ نہیں۔ نجی ٹی وی کو انٹرویو میں عبدالرزاق داؤد کا کہنا تھا کہ میں کمپنی چھوڑ چکا ہوں اور اب صرف شیئر ہولڈر ہوں، بطور شیئر ہولڈر اس منصوبے میں فائدہ بھی ہو سکتا ہے اور نقصان بھی۔ مومن ڈیم کے لیے بولی کا عمل میرے مشیر بننے سے پہلے شروع ہوا تھا اور میں نے وزیراعظم عمران خان کو بتا دیا تھا کہ یہ مسئلہ آ سکتا ہے، ابھی تک کمپنی کو ٹھیکہ نہیں ملا، صرف بیڈنگ کے عمل میں کامیابی ہوئی ہے۔